अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं। पिछला लेक्चर जो था उसमें मैंने आपको इसमें अलम और उसकी अक़साम के बारे में बयान किया था। आज इसमें ज़मीर और उसकी अक़साम के बारे में बातचीत करते हैं। इसमें ज़मीर, जैसा कि पहले भी मैंने बताया था कि इस इसम की अक़साम में कि असल इसम की जगह पर जो हम इसम इस्तेमाल करते हैं उसे इसमें ज़मीर कहते हैं। मिसालें मैंने दी थी कि अगर किसी शख्स के बारे में हम उसका नाम बार बार लेते हैं तो वो तहरीर लिखने में या बोलने में अच्छी और भली मालूम नहीं होती। उसके नाम की जगह पे हम वो, उसने, उसका, इसने वगैरह वगैरह हम इस्तेमाल करते हैं। इसमें ज़मीर कहलाता है। तो इसमें ज़मीर मज़ीद मैं जो है वो मिसाल दे देता हूँ कि अली सुबह 5 बजे उठता है। अगर मैं कहूँ दोबारा फिर अली वक्त पर नमाज अदा करता है, अली वक्त पर स्कूल जाता है, अली अपने वालिदैन की बड़ी खिदमत करता है, तो ये तहरीर अच्छी नहीं लगेगी। इसके मुकाबले में मैं अली की जगह पे एक बार अली कहूँगा और बाकी उसके नाम की जगह पे उसने, उसका, वो, ये इस्तेमाल करूँगा। इसमें ज़मीर कहलाता है। ज़मीर की 4 अक़साम हैं। नंबर 1 पे है जी ज़मीर शख्सी। ज़मीर शख्सी, ज़मीर मौसूला, ज़मीर इशारा, और आखिरी है ज़मीर ताकीदी। ज़मीर शख्सी किसी भी शख्स के मुतबादल के तौर पर हम जो इसम लगाते हैं ज़मीर शख्सी कहलाता है। मसलन वो, मैं, हम, इसके फिर इसी से वो सिलसिला शुरू होता है। वाहिद, हाजिर, जमा हाजिर। मैं वो इंशाल्लाह चार्ट बना के आपके सामने पेश करूँगा, बताऊँगा, समझाऊँगा कि ज़मीर शख्सी की जो हालतें हैं, इसको फिर ये इसकी हालतें आ जाती हैं। मैं, वो और हम के बारे में। तो आगे थोड़ा सा इसको लेके जाते हैं, फिर इसकी मैं आपको चार्ट के ज़रिए इसकी बात जो समझाने की कोशिश करूँगा। फिर है ज़मीर मौसूला, वो ज़मीर जो इसमें मौसूल के तौर पर लिखा जाता है। मैंने, जिन्होंने, किसने, कौन, इस तरह के। फिर ज़मीर इशारा, किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं वो ज़मीर इशारा कहलाता है। ये, वो, उस, उन्हों, ये ज़मीर इशारा। फिर है जी ज़मीर ताकीदी। ज़मीर ताकीदी किसी शख्स, जगह या चीज़ की ताकीद की सूरत में जो हम अपना लिखते हैं, उसकी जगह पे अपना है, अपनी, खुद, ये चीज़ें, तू, आप जो है वो तू, तुम वगैरह के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। इज़्ज़त और एहतराम, यही उर्दू की एक खूबसूरती है कि उसमें बाकी जितनी भी लैंग्वेजेस हैं, ज़ुबानें हैं, उसमें ये इज़्ज़त और एहतराम की बात नहीं की जाती। लेकिन उर्दू में इज़्ज़त और एहतराम अपने से बड़े के लिए तू, तुम को हम आप कहते हैं।
تو اس کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، تو ضمیر تاکیدی کہلاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تو آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے جو ہم اس کے اصل اسم کی جگہ پہ استعمال کرتے ہیں، اس میں ضمیر کہلاتا ہے۔ ضمیر شخصی کی جو حالتیں ہیں اس کا میں نے آپ کے سامنے چارٹ بنا کے یہاں میں لکھتا ہوں واحد غائب، یہ ہو جائے گا جمع غائب، واحد حاضر جمع حاضر، واحد متکلم جمع متکلم۔ واحد حاضر میں فاعلی جو حالت ہے وہ ہم لکھیں گے لیکن موجود نہیں، یہاں بھی وہ لکھیں گے لیکن یہ جمع کا وہ ایک سے زائد افراد کے درمیان جب جو بات کر رہیں گے وہ جمع کی صورت میں واحد حاضر تو، یا ہم اس کو کیا لکھیں گے آپ، عزت و احترام کے لیے تم یا آپ، جمع کے اعتبار سے آپ سب بھی کہہ سکتے ہیں، آپ سب جمع ہو گئے۔ پھر اس کے بعد ہے جی میں، اور پھر ہے ہم، یہ ہے فاعلی حالت میں۔ مفعولی حالت میں ہم اس کو لکھیں گے، یہاں میں لکھ دیتا ہوں فاعلی حالت، یہ ہے مفعولی حالت میں۔ مفعولی حالت میں اس نے، واحد غائب موجود نہیں ہے، اس نے اب موجود نہیں ہے، انہوں نے موجود نہیں ہے، پھر اب آ گیا موجودہ بات، تو نے یا آپ نے بڑے کے لیے، پھر اسی طرح تم نے یا آپ سب نے عزت و احترام کے لیے، پھر میں نے، ہم نے، متکلم خود سے جو بات کرنی ہے، خود کی بات کرنی ہے۔ اب ہے اضافی یا تاکیدی جسے ہم کہتے ہیں، اضافی کی بات کر لیجیے، اس کا موجود نہیں، یہ جو جمع غائب ہے اس میں ان کا جمع کے لیے، پھر تو، یہ آ گیا واحد حاضر تمہارا،
تمہارے یا آپ سب کے. پھر ہے جی میرا، ہمارا. یہ چارٹ جو اس میں ضمیر کی جو شخصی حالتیں ہیں اس کے اوپر یہ بنایا گیا ہے کہ واحد غائب ہے، جمع غائب، واحد حاضر، جمع حاضر، واحد متکلم، جمع متکلم. ان حالتوں میں ہم نے جب بھی فقرات بنانے ہیں، جب بھی بول چال کرنی ہے ضمیر کے حوالے سے، تو اس انداز سے وہ اگر جمع غائب ہے تو وہ حاضر، جمع میں ہیں تو ہوں گے وہ بھی وہ، لیکن زائد کی اگر بات کریں گے تو پھر وہ سب بھی کہہ سکتے ہیں ہم. تو تم اور اپنے سے بڑے کے لیے آپ، جمع میں بھی آپ سب، میں اور ہم واحد متکلم میں، مفعولی ہے، پھر اسی طرح اضافی ہے. یہ سارے اس انداز سے اس چارٹ کو ہم استعمال کرتے ہوئے اس میں ضمیر کی حالتوں کے بارے میں بہترین طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ بھی لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا اور سمجھ بھی آئی ہوگی. اگر کسی بھی بات پہ آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھے میسج بھی کر سکتے ہیں، فون کر کے بھی بتا سکتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ اور بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح لیکچر کو لیتے رہیں گے اور اردو اپنی جو ہے وہ بہترین کرنے میں اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ، جس طرح خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا، تو آپ اپنی حالت خود بدل سکتے ہیں. وما علینا الا البلاغ.